سرکار تو آدم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد
اعلی گرامی ہے، مومن مسجد میں یوں ہوتا ہے جیسے مچھلی پانی میں ہوتی ہے۔ اور اگر انسان اپنی شخصی حیثیت کو دیکھے تو اللہ کریم نے انسان کو بطور معبود مخلوق پیدا کیا، اور اپنی عنایت سے، اپنے کرم سے اس کی روح کی پاتال میں اپنی محبت کا جوہر اُنڈیلا ہے، سو اس کو اصلی طور پر اللہ نے اپنا محب بھی بنایا ہے کہ یہ میرا محب ہے۔ اور دوست اپنے دوست کے گھر میں جا کے کتنا خوش ہوتا ہے، یہ قدر دوستی جاننے والے ہی جانتے ہیں۔ اور اس لحاظ سے تو مسجد میں آئے ہوئے لوگوں کے جوتے سیدھے کرنے میں بھی ایک خاص لذت ہے۔ نمازیوں کے جوتے سیدھے کریں اس نیت سے کہ یہ میرے دوست کے گھر میں آئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ احساس لطیف کی بات ہے، نزاکت احساس کی بات ہے اور جہان لطیف کی بات ہے۔ یہ احساس ہے جس کو نصیب ہو جائے۔ جوتے سیدھے کر رہا تھا مسجد میں، لوگوں کے جوتے سیدھے کر رہا تھا، تو اس سے پوچھا کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا دوست کے گھر میں مہمان آئے ہیں، ان کے جوتے سیدھے کر رہا ہوں۔ دوست کے گھر میں مہمان آئے ہیں تو ان کے جوتے سیدھے کر رہا ہوں۔ حضرات محترم، یہ تو بس اس کی عنایت کی بات ہے، اس کی مہربانی کی بات ہے۔ تو اللہ کریم نے آج ہمیں کتنی برکتوں سے نوازا ہے کہ ہم اس کے گھر میں بیٹھے ہیں اور اس کا اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کر رہے ہیں۔ آج کے خطبہ جمعۃ المبارک میں جو میرا موضوع ہے وہ ہے فیوچر پلاننگ، فیوچر پلاننگ۔ یہ لفظ بڑا معروف ہے اور ہمارے کانوں سے، ہماری سماعتوں سے معروف ہے، اجنبی لفظ نہیں ہے، یہ کلمہ اجنبی نہیں ہے، اکثر ہم سنا کرتے ہیں۔ اور جب کسی دوست کے پاس بیٹھک ہوتی ہے، کسی دوست کے پاس نشست ہوتی ہے، تو میں بچوں کی فیوچر پلاننگ کے بارے میں سوچ رہا ہوں، بچوں کی فیوچر پلاننگ کر رہا ہوں۔ تم نے بیٹے کو فلاں کالج میں کیوں داخل کروایا، فلاں اسکول میں کیوں داخل کروایا، انگلش میڈیم میں کیوں داخل کروایا؟ بس چاہتا ہوں کہ بچوں کا مستقبل سمجھ جائے۔ ان کا مستقبل سمجھ جائے تو والدین جیسے ہی اللہ کریم ان کو دولت اولاد سے نوازتا ہے، اللہ کریم کے یہ ایسی مخلوق کے والدین کے اسی وقت سے اپنے بچوں کی فیوچر پلاننگ شروع کر دیتے ہیں۔ حضرات محترم، انسان ہمیشہ اپنے بارے میں اور اپنے بچوں کے بارے میں متفکر رہتا ہے کہ میں نے فیوچر پلاننگ کرنی ہے، میں نے وقت ضائع نہیں کرنا۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، یہ احساس بڑا اچھا احساس ہے، یہ سوچ بڑی اچھی سوچ ہے، یہ فکر بڑی اچھی فکر ہے، لیکن اس کو تھوڑا سا طول دینے کی ضرورت ہے، اس کو ذرا تفصیلاً سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اکثر جب ہم فیوچر پلاننگ کرتے ہیں، مستقبل کی پیش بندی کرتے ہیں، تو ہم ایک ہی قسط پہ رک جاتے ہیں، جبکہ ہمارے مستقبل کا اگر منظر نامہ ہم دیکھیں اور اس کو ڈیٹیل میں جا کے دیکھیں، تفصیل میں جا کے دیکھیں، تو ہمارا مستقبل اس کی ایک قسط نہیں ہے، اس کی تین قسطیں ہیں، کم از کم اس کی تین قسطیں ہیں، اور تینوں قسطوں کو ہم نے سنوارنا ہے۔ انسان کے مستقبل کی پہلی قسط تو یہ دنیا ہے، اور یہ بڑی تھوڑی سی قسط ہے۔ میری عمر کتنی ہے، کتنی گزر گئی اور کتنی باقی ہے، میں اپنے سال کے لیے، دو سال کے لیے، پانچ سال کے لیے، دس سال کے لیے پلاننگ کر رہا ہوں۔ بینک والے کہتے ہیں سیونگ کر لو، ہمارے پاس ہمارا مستقبل محفوظ ہو جائے گا۔ خاندانی منصوبہ بندی والے کہتے ہیں اپنا مستقبل محفوظ کر لو۔ حضرات محترم، اسٹیٹ لائف والے کہتے ہیں اپنا مستقبل محفوظ کر لو۔ ہر بندہ مستقبل محفوظ کرنے کے چکر میں ہے، فیوچر پلاننگ
تاریخ کے چکر میں ہے، لیکن میرے دوستوں میرے بھائیوں، انسان کے مستقبل کی تین قسمیں ہیں۔ ایک قسم تو انتہائی چھوٹی سی قسم ہے جو میرے اس لمحے سے لے کر میری موت تک کی قسط ہے، یہ ایک قسط ہے اس کی، یہ ایک حصہ ہے اس کا۔ اور دوسری قسط وہ ہے کہ جب میں نے قبر میں جانا ہے، مجھے قبر میں چھوڑ کے آ جائیں گے، تو اس سے لے کر میدان حشر میں اٹھنے تک یہ دوسری قسط ہے، اور یہ پتہ نہیں کتنی لمبی ہے، بہت لمبی قسط ہے۔ اور تیسری قسط وہ ہے کہ جب حضرت صفین علیہ السلام سور پھونکیں گے تو میدان محشر برپا ہوگا، اور پھر جلال و جبروت کا مالک پروردگار عالم اپنی پوری شان اور پورے جاہ و جلال کے ساتھ موجود ہوگا، اور اللہ کریم کی بارگاہ میں ہم سب نے حاضری پیش کرنی ہے۔ حضرات محترم، یہ ہمارے مستقبل کی تیسری قسط ہے۔ فیوچر پلاننگ تو ہم نے کی، ہم نے سوچا تو بہت ہے کہ ہم اپنے مستقبل کو سنوار لیں، لیکن ہم قلت فکر کا شکار ہو گئے، ہم قلت فکر کا شکار ہو گئے، اور ایک ہی دیوار پہ جا کے ہماری نظر رک گئی۔ اس دیوار کے پیچھے ایک اور دیوار کھڑی ہے، اور اس کے پیچھے پھر ایک اور دیوار کھڑی ہے۔ منظر ایک نہیں ہے، منظر تین ہے۔ ایک منظر تو تیری اس زندگی کا منظر ہے کہ کل صبح کیسے گزرے گی، شام کیسے گزرے گی، آنے والا مہینہ کیسے گزرے گا، سال کیسے گزرے گا، میرے بچوں کا وقت کیسے گزرے گا، میری اولاد کا وقت کیسے گزرے گا، یہ ایک قسط ہے، اور اس سے آگے قبر کی قسط ہے، اور اس سے آگے حشر کی قسط ہے۔ یہ تین قسطیں ہیں، اور ان سب کے بارے میں ہم نے سوچنا ہے۔ حضرات محترم، سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دین کی دولت ہمیں عطا فرمائی ہے، وہ اتنا خوبصورت دین ہے کہ وہ ہماری دنیا کو بھی سنوار دیتا ہے، سبحان اللہ، وہ ہماری قبر کو بھی سنوار دیتا ہے، اور وہ ہمارے حشر کو بھی سنوار دیتا ہے، سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دین کی دولت ہمیں عطا فرمائی، زندگی ہمارے بس میں نہیں ہے، ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، کوئی لمحہ ہماری گرفت میں نہیں ہے، وقت گزر جاتا ہے، انسان نادم ہوتا ہے، دن گزر جاتا ہے، رات گزر جاتی ہے، یہ دن اور رات ہماری گرفت سے باہر ہیں۔ ہمارے دل میں اتنا ہے کہ جو لمحہ موجود ہے اس کی قدر کریں، اور آنے والے وقت کو ضائع ہونے سے بچانے کی کوشش کریں۔ حضرات محترم، تو اس لمحے کی قدر کرنا یہ ہمارے دل میں لازم ہے۔ پروردگار عالم نے اس حقیقت کو بہت خوبصورتی سے بیان فرمایا، اور اگر ہم لمحہ موجود کی قدر کر لیں اور آنے والی جو گھڑیاں ہیں ان کے بارے میں پیش بندی کر لیں، تو ہم محفوظ ہو سکتے ہیں، ہماری فیوچر پلاننگ بہتر ہو سکتی ہے۔ ارشاد ربانی ہے، فرمایا والعصر، مجھے قسم ہے وقت کی، اس کی ایک تفسیر یہ ہے کہ مجھے قسم ہے وقت کی، وقت کی قسم کیوں اٹھائی؟ بھئی وقت بہت قیمتی دولت ہے۔ سیانے کہتے ہیں جو وقت کی قدر کرتا ہے وقت اس کی قدر کرتا ہے، اور جو وقت کو ضائع کر دیتا ہے وقت اس کو ضائع کر دیتا ہے، وقت اس کو ضائع کر دیتا ہے۔ میرے مرشد گرامی حضرت ضیاء الامت جسٹس پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ تعالیٰ وقت کی قدر کے حوالے سے ہمیں بہت زیادہ تلقین فرمایا کرتے تھے، اور فرماتے تھے کہ بندہ مومن کی زندگی اس طرح ہے جس طرح ماہ رمضان میں لیلۃ القدر ہوتی ہے۔ بندہ مومن کی جوانی اس طرح ہے جس طرح ماہ رمضان میں لیلۃ القدر ہوتی ہے۔ اگر کوئی شباب بلا رہا ہے، اپنی جوانی کے وقت بلا رہا ہے، تو وہ یوں سمجھے جیسے اس کی پوری زندگی رمضان کی طرح ہے، اور جوانی یہ لیلۃ القدر کی طرح ہے۔ آپ دیکھیں ماہ رمضان میں لوگ ویسے بھی عبادت کی طرف راغب زیادہ ہوتے ہیں، اور الحمدللہ مسجدیں ان کی رونق بڑھ جاتی ہے۔ بس 29 رمضان کو کچھ لوگ شیطان کے ہاتھوں کے گواہ ہو جاتے ہیں،
29 رمضان آئی، 30 رمضان آئی، کچھ لوگ اغوا ہو گئے۔ کل پوسٹ پڑھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ کہ چلو اچھا ہوا پچھلے سال جو اغوا ہوئے تھے، رمضان کا چاند طلوع ہوا ہے تو وہ مل گئے ہیں۔ جو لاپتہ افراد تھے، مسجدوں میں نظر نہیں آتے تھے، اب وہ بھی مسجدوں میں نظر آنے شروع ہو گئے ہیں۔ تو ماہ رمضان میں انسان کی توجہ اللہ کے ذکر کی طرف، بندگی کی طرف زیادہ ہوتی ہے، لیکن لیلت القدر کی جو سات ہمایوں ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مسجدیں بڑی ہوتی، کھٹا کھٹ بھری ہوتا۔ 27ویں رمضان کو جب ختم ہوتا ہے مسجد میں، یا ویسے بھی 27ویں رمضان کو چونکہ زیادہ اقوال اس کے لیلت القدر ہونے کے حوالے سے ہیں، تو بہت زیادہ جس مسجد میں آپ جائیں وہاں رونق ہوتا ہے۔ انسان کو یہ احساس دامنگیر ہوتا ہے کہ یار سارا سال تو غفلت میں گزرا ہے، یہ ایک رات تو کم از کم جا کے گزار لیں، ہو سکتا ہے کرم ہو جائے، ہو سکتا ہے مہربانی ہو جائے، ہو سکتا ہے کریم مہربانی فرما دے اور گناہوں کو معاف فرما دے، اور اللہ کریم معاف فرما بھی دیتا ہے۔ جب وہ کرم پہ آتا ہے تو اس کا پہلا انداز تو یہ ہے کہ وہ گناہوں کو معاف فرماتا ہے، لیکن اگر کسی کو صحیح رونا آ جائے، اور اگر کسی کو اس کے ساتھ صحیح بات کرنا آ جائے، اور آنسو کی بات کرنا آ جائے، تو پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ کریم پہلے کیے ہوئے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ یہ بھی ہو جاتا ہے، یہ بھی ہو جاتا ہے۔ تو بندہ مومن کی زندگی میں جوانی اس طرح ہے جس طرح ماہ رمضان میں لیلت القدر ہوتی ہے۔ تو فرمایا والعصر، مجھے قسم ہے وقت کی، ان الانسان لفی خسر، بے شک انسان خسارے میں ہے۔ کیا سارے انسان خسارے میں ہیں؟ آگے استثناء فرما دی، فرمایا نہیں، الا الذین آمنوا، ہاں مگر وہ لوگ خسارے سے بچے ہوئے ہیں جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک عمل کیے، جنہوں نے صالح عمل کیے، اچھے عمل کیے، نیک عمل کیے۔ مالک یہ نیک عمل کا پیمانہ کیا ہے کہ فلاں عمل نیک ہے اور فلاں بد ہے؟ فرمایا میرے حبیب کی زندگی اس میں معیار ہے، جو چیز مصطفیٰ کی زندگی میں نظر آئے وہ صالح ہے، اور جو مصطفیٰ کی زندگی میں نظر نہیں آتی وہ صالح نہیں ہے، وہ صالح نہیں ہوگی۔ جس چیز کے بارے میں میرے مصطفیٰ نے منع کر دیا ہے وہ صالح نہیں ہوگی، وہ صالح نہیں ہوگی۔ جس سے روکا ہے وہ صالح نہیں ہوگی، ہاں جس سے نہیں روکا، جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی میں چیز نظر آتی ہے وہ جتنی کثرت سے نظر آئے گی اتنی زیادہ حسین ہوگی، جتنی کثرت سے نظر آئے گی وہ اتنی زیادہ حسین ہوگی۔ فرمایا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق، اور حق بات کی تلقین کرنے والے لوگ بھی خسارے سے بچنے والے ہیں، حق بات کی تلقین کرنے والے لوگ بھی خسارے سے بچنے والے ہیں۔ حضرات محترم، ہر بندے کا اپنا دائرہ کار ہے، مجھے ایک سٹیج میسر ہے، میں ہر جمعے پہ یہاں آتا ہوں اور ممبر پہ بیٹھ کے حق بات کی تلقین کرتا ہوں، یہ ایک میرے لیے دائرہ کار ہے، یہ سفر کرتا ہوں، جلسوں میں جاتا ہوں، محافل میں جاتا ہوں، تو یہ میرا ایک دائرہ کار ہے، یا کلاس میں بیٹھتا ہوں، بچوں کو اس میں پڑھاتا ہوں، یہ میرا ایک دائرہ کار ہے۔ حضرات محترم، یا پھر اپنے گھر میں جاتا ہوں، میرے بچے اور خاندان موجود ہے، ان کو بات کرتا ہوں، یہ میرا دائرہ کار ہے۔ ہم میں سے ہر بندے کا ایک دائرہ کار ہے، اور اس دائرہ کار میں رہتے ہوئے حق بات کی تلقین کرنا، اگر ہم خسارے سے بچنا چاہتے ہیں تو ہر بندے کے دل میں لازم ہے کہ وہ اپنے دائرہ کار میں حق بات کی تلقین کرے، حق بات کی تلقین کرے۔ وتواصوا بالصبر، اور صبر کی تلقین کرنے والے بھی، صبر کی تلقین کرنے والے بھی خسارے سے بچنے والے ہیں، صبر کی تلقین کرنے والے بھی خسارے سے بچنے والے ہیں۔ صبر انسانی زندگی اس و یوسف سے عبارت ہے، انسانی زندگی میں کبھی تلخی آتی ہے کبھی شیرینی، کبھی نشیب آتا ہے کبھی فراز، کبھی اونچ آتی ہے کبھی نیچ۔ تو اس انسانی زندگی کے سفر میں جب تکلیف آئے تو جو اللہ کے بندے ہیں وہ اپنے دوسرے بھائی کو تلقین کرتے ہیں، ڈٹے رہو، خدا بندے قدوس کی طرف بھی پشت نہ کرنا، خدا بندے قدوس کی طرف بھی پشت نہ کرنا، اس کی طرف منہ کیے رکھنا،
दुख आए तब भी उसको याद करो, सुख आए तब भी उसको याद करो। अपने इस मशलक पे, अपने इस मसलक पे डटे रहना, मसलक के मोहब्बत पे डटे रहना। अहले आहुल्ला जो है, अल्लाह के बंदे जो हैं, वो इस बात की तलकीन करते रहते हैं। दोस्ताने मोहतरम, अल्लाह करीम ने बता दिया कि हम खसारे से बच कैसे सकते हैं, इसकी एक तफसील वल असर की जो उलमा ने बयान की वो है वक्त असर। मुझे असर के वक्त की कसम, भाई असर के वक्त की कसम क्यों उठाई? वो इसलिए कि जब बंदा मरने लगता है, कोई भी वक्त हो तो उसको मरते वक्त यूँ लगता है जैसे असर का वक्त हो रहा हो। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, हाफिज़ु अला सलावाति व सलाति वुस्ता, नमाजों की हिफाजत करो, ख़ास तौर पे सलाते वुस्ता, नमाज असर की हिफाजत करो। जिसको नमाज असर की हिफाजत की आदत होगी, जब उसका वक्त अखीर आएगा तो उस वक्त उसकी तवज्जो अपनी नमाज की तरफ होगी। वो कहेगा, यार मैंने तो नमाज पढ़ ली, मैंने तो नमाज पढ़ ली, मैंने तो नमाज पढ़नी है। जब उसकी तवज्जो नमाज की तरफ होगी तो जाते हुए गफलत से बच जाएगा और अंजाम कार उसका बेहतर हो जाएगा। और तीसरी तफसीर वल असर की उलमा ने ये बयान फरमाई, वल असर मुझे कसम है ज़माने महबूब की, अगर इसकी तजज़ी करूँ तो बात बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन बस इतना कहना चाहूँगा कि महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का ज़माना वो कौन सा ज़माना है? वैसे तो सारे ही ज़माने हुज़ूर के हैं, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैरुल क़ुरून क़बली, सारे ज़मानों से बेहतरीन ज़माना ये 63 साल जो ज़िंदगी है। आप फरमाते हैं इसमें बेहतरीन ज़माना वो है जो मेरा ज़माना है। फिर उनका जमाना है जो मेरे जमाने से मुंतशिर है, और फिर उनका जमाना है जो मेरे जमाने से आगे जमाने के साथ मिला हुआ है। तो जितने कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खैरुल क़ुरून के करीब है, उतनी उसको सआदत ज्यादा नसीब है। हज़रात मोहतरम, हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की 63 साल जिंदगी, उसको सेकंड में तकसीम करें या उसको मिनट में तकसीम करें या उसको घंटों में तकसीम करें या उसको घंटों में अपना हफ्ते में तकसीम करें या उसको महीनों में तकसीम करें या उसको सालों में तकसीम करें, आप जो भी ज़र्फ उसका तायुन करेंगे, आप जो भी मेयार कायम करें, अगर सेकंड में तकसीम करते हैं तो हुज़ूर की ज़िंदगी का हर सेकंड हुसन से भरा हुआ है। अगर मिनट्स में तकसीम करें तो मिनट्स नूर से भरे हुए हैं, खूबसूरती से भरे हुए हैं। घंटों में तकसीम करें तो घंटे नूर से भरे हुए हैं। अगर दिनों में तकसीम करें तो दिन जो हैं वो नूर और खूबसूरती से भरे हुए हैं। अगर महीनों में तकसीम करें तो महीने खूबसूरती से भरे हुए हैं, और अगर सालों में तकसीम करें तो साल रंग और नूर से भरे हुए हैं। हज़रात मोहतरम, परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम चाहते हो कि तुम खसारे से बच जाओ तो फिर क्या है, वक्त की कदर करो। हज़रात मोहतरम, हम रोज़ाना एक सदा सुनते हैं, एक सदा, एक ऐलान, इजमाली तौर पे एक ऐलान सुनते हैं। हर मस्जिद में 5 वक्त की सदा बुलंद होती है। पहले अल्लाह करीम की किब्रियाई का जिक्र होता है, फिर सरवर आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की रिसालत का जिक्र होता है, फिर इमाम कहता है हय्या अला सला, नमाज की तरफ आ जाओ, नमाज की तरफ आ जाओ। सोचने वाला सोचता है, सुनने वाला सुनता है, नमाज की तरफ क्यों आ जाए? तो अगला जवाब ये मिलता है हय्या अला सला, हय्या अला सला, दोनों जहानों की कामयाबी की तरफ आ जाओ। फला कहते हैं दोनों जहानों की कामयाबी, इस जहान की कामयाबी को भी फला कहते हैं, कब्र की कामयाबी को भी फला कहते हैं, हश्र की कामयाबी को भी फला कहते हैं। तो 5 दफा अल्लाह करीम का बंदा मस्जिद में खड़े होके किबले की तरफ मुंह करके अल्लाह की किब्रियाई को बयान करके मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की रसालत की शहादत दे के कहता है, अगर दोनों जहानों की कामयाबी चाहते हो तो मस्जिद में आओ। पता नहीं लोगों को यकीन क्यों नहीं आता।
पता नहीं लोगों को यकीन क्यों नहीं आता। अगर यकीन है तो फिर तेरा कदम मस्जिद की तरफ क्यों नहीं आता। अगर यकीन की दौलत से माला मान हो तो फिर तेरा कदम मस्जिद की तरफ क्यों नहीं उठता। अल्लाह से सिर्फ इसलिए प्यार ना करो कि अल्लाह तुम्हारा महबूब है, अल्लाह से इसलिए भी प्यार करो कि अल्लाह तुम्हारा महबूब है। अल्लाह तुम्हारा महबूब है, अल्लाह करीम तुम्हारा महबूब है। और जिनको अल्लाह करीम की मोहब्बत की सौगात मुयस्सर आ जाती है, सुभानअल्लाह, जिनको अल्लाह करीम की सौगात मोहब्बत नसीब हो जाती है तो वो तो जिन्ना तना अंदर इश्क समाना ते रोना कम उना हां उठते रोंदे बहंदे रोंदे रोंदे टूटते ना हां। वो जिस चीज को भी देखते हैं उससे हुस्न कशीद करके अपने मालिक को याद करते हैं। हजरात मोहतरम, क्या अल्लाह करीम का इरशाद ग्रामी नहीं है, अफला यनज़ुरून इला अल-इबल कैफ खुलिक़त, क्या ये लोग ऊँट को नहीं देखते। इसका मतलब ये है कि ऊँट को देखो कैसे मैंने पैदा किया है, इसको ऊँट की हैसियत से ना देख, इसको मेरी कुदरत की निशानी समझ के देख। अफला यनज़ुरून इला अल-इबल कैफ खुलिक़त وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ, आंख उठती है ऊपर देख आसमान है, और आसमान को फकत आसमान समझ के ना देख, मेरी निशानी समझ के देख, मेरी निशानी है। और निशानी की कदर ऐसे मोहब्बत ही समझते हैं कि निशानी की कदर क्या होती है, निशानी की कदर क्या होती है। हजरात मोहतरम, फिर फरमाया तेरे पांव के नीचे जो फर्शे जमीन मैंने बिछाया है इसको देख। ऊपर देखेगा तब भी तेरी निशानी नजर आएगी, दाएं देखेगा तब भी तेरी निशानी नजर आएगी, बाएं देखेगा तब भी तेरी निशानी नजर आएगी। और अगर ऊपर नजरें उठा के देखेगा तो आसमान भी तुझे मेरी निशानी नजर आएगी। वो हजरत साईं तरकुल शाह बालवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में मैंने पढ़ा कि वो तकरीबन आम हालात में रमजान के अलावा 10 बजे नाश्ता करके बाहर निकलते और किसी फसल के किनारे पे जाके खड़े हो जाते, दरख्तों को देखते, परिंदों को देखते, और फिर अपनी जुबान में कहते बल्ले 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 कुदरत दे गवैये सोने दे गीत गा गया। पता नहीं तो समझ आई कि नहीं, सुभान अल्लाह, बल्ले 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 कुदरत दे गवैये सोने दे गीत गा गया। इसी तरह कोई दर्द मोहब्बत से माला माल था तो उसने कहा नगमों का भरम टूटा, नगमों का भरम टूटा, मैं खान कदर छूटा, नगमों का भरम टूटा, निशानियां पड़ी हैं।
اگر نباتات کو دیکھیں اور پھر ان کی الگ حیثیت کا اور الگ شناخت کا تعین جو کیا ہے، یعنی پودے کتنے ہیں اور ان کی الگ شناخت کا تعین، یہ فلاں کا پودا ہے، یہ اس کا نام فلاں ہے، اس کا نام فلاں ہے، اس کا نام فلاں ہے، ان کے پتے الگ الگ ہیں، ان کے پھول الگ الگ ہیں، ان کی شناخت کا الگ تعین کروا، سبحان اللہ، الگ تعین ہے۔ سننے والے تو سکوت لالا گل میں بھی نغمات سنا کرتے ہیں، اقبال نے اسی لیے کہا تھا سکوت لالا گل سے کلام پیدا کر، سکوت لالا گل سے کلام پیدا کر۔ اور اگر آپ پرندوں کو دیکھیں تو ان کے اوپر رنگ و نور کی ایک کہانی دیکھتے ہیں، اور ہر ایک کی الگ شناخت کا تعین ہے۔ کتنے ہیں اور ہر ایک کی شناخت کا الگ تعین، الگ حیثیت متعین کی، الگ شناخت متعین کی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ کیا ہے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ اس کی کاریگری کے نشانات ہیں۔ پھر جانوروں کو دیکھیں، کتنے پیدا کیے، کتنی قسمیں ہیں، ہر ایک کی شناخت کا الگ تعین کیا، الگ پہچان پیدا کیا۔ لیکن حضرات محترم، کائنات میں جتنا نور بانٹا، کائنات میں جتنی خوبصورتی بانٹی، کائنات میں جتنی رنگینی بانٹی ہے، وہ ساری اکٹھی کر کے اللہ کریم نے انسان کے وجود میں رکھ دی ہے۔ سارا نور اور سارا سرور اللہ نے کائنات کا سمیٹ کر ایک انسان کے وجود میں رکھ دیا۔ میں نے تجھے بہت خوبصورت بنایا، خود فرماتا ہے، میں نے باقی جتنی بھی چیزیں پیدا کی ہیں تو ان سے پیدا کی، اور تجھے میں نے اپنے ہاتھوں سے دست قدرت سے بنایا، میں نے اس کو اپنے دست قدرت سے بنایا ہے، دست قدرت سے۔ اور پھر کرم یہ فرمایا کہ اسی قبیلے میں ایک ہستی وہ بھی پیدا فرمائی جو بولے تو نور نکلے، جو خاموش رہیں تو نور بانٹے، جو چلیں تو نور بانٹے، جو پانی پیئے تو نور بانٹے، جو کھانا کھائیں تو نور بانٹے۔ حضرات محترم، یہ میرا اور تیرا مقدر ہے کہ اللہ کریم نے اسی قسم میں اپنی مخلوق کی اسی قسم میں اپنا محبوب اعظم پیدا کیا ہے۔ تو شاہکار قدرت ہے، تو خود ایک آئینہ ہے جس آئینے سے وہ خود نظر آتا ہے۔ سر آئینہ کوئی اور ہے، پس آئینہ کوئی اور ہے۔ اسی لیے تو بابا بھولے شاہ نے دیکھ لیا تھا اپنے آپ کو، اور وہ اپنے آپ میں پھر اس کے نشانات بھی دیکھ لیے تھے، اس کی معرفت حاصل کر لی تھی، تو پھر کہا تھا گلا کی جانا میں کون، گلا کی جانا میں کون، گلا کی جانا میں کون۔ میں من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے رب کو پہچان لیا۔ تو خود اس کا بہت بڑا کارخانہ قدرت ہے، اپنے آپ کو دیکھے تو اس کی قدرت کی ندرتیں تیری اپنی ذات کے اندر موجود ہیں۔ اسی لیے شاعر نے کہا تھا اب نغمہ چھیڑ کے سکون لینے کی کوئی ضرورت نہیں، اب تو ہر چیز میں مجھے نغمات سنائی دیتے ہیں۔ نغموں کا بھرم ٹوٹا، نغموں کا بھرم ٹوٹا،
اپنے رب کو پہچانے جائیں. اللہ نے ہمیں اپنی پہچان کے لیے پیدا کیا ہے اور پھر پہچان کے اس کے احکام کی بجائے آبرو کے لیے پیدا کیا ہے. حضرات محترم، میں عرض کر رہا تھا کہ پانچ دفعہ مسجد میں اذان کی آواز آتی ہے اور ارشاد ہوتا ہے حی علی الفلاح. دونوں جہانوں کے کامیابی کے خواستگار ہو تو دکان پہ بیٹھے بیٹھے تم ناکام ہو جاؤ گے، آ جاؤ مسجد میں، دونوں جہانوں میں تجھے کامیابی مل جائے گی. دونوں جہانوں میں تجھے کامیابی مل جائے گی. حضرات محترم، سرور عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ پانچ دفعہ نماز پڑھتا ہے اس کی مثال ایسے ہے جیسے گھر کے سامنے سے نہر بہ رہی ہو، پانی بہ رہا ہو اور پورے افراد کے ساتھ وہ بہ رہا ہو اور پانچ دفعہ اس میں غسل کرے. وہ آقا کریم فرماتے ہیں کہ کیا اس کے جسم پہ کوئی بہر رہ جائے گی؟ صحابہ کرام نے اس کی یا رسول اللہ کیسے رہے گی؟ یا آپ میرے آقا نے ارشاد فرمایا سن لو، جس طرح اس پانچ دفعہ غسل کرنے والے کے جسم کے اوپر میل نہیں رہتی، اسی طرح پانچ دفعہ دن میں نماز پڑھنے والے کے اوپر گناہوں کی میل نہیں رہتی ہے. زندگی کا کوئی بھروسہ ہے؟ یہ چادر لے کر میں نے حاضر ہونا ہے، داغ داغ ہوگی شرمندگی ہوگی، داغ داغ ہوگی ندامت ہوگی، گھر جانے سے پہلے اس کو دھو لینا اچھا ہے. میں نے چلے جانا ہے، گھر جانے سے پہلے اس چادر کو صاف کر لینا اچھا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ پوچھ لیا جائے یہ کہاں گندی کر کے آئے ہو، اس کے اوپر غلاظت کہاں سے لگا کے آئے ہو. تو گھر جانے سے پہلے اس چادر کو صاف کر لینا ضروری ہے. اسی طرح میرے دوستو، زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، پتہ نہیں کون سی سانس ٹوٹ جائے اور اللہ کریم اپنی جناب خاص میں بلا دے. اس لیے آؤ، بچوں کی روزی کمانا بھی تیری میری ڈیوٹی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنی زمین کو اس کی بارگاہ کے سجدے سے آباد کرنا یہ بھی میری اور تیری ڈیوٹی ہے. دونوں جہانوں کی کامیابی کے لیے بلایا جا رہا ہے. نماز کتنی اہم ہے، روزے کے بارے میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، بلکہ صحابہ نے بیان کیا، آقا کریم تشریف لائے، حضرت کعب بن ہجرہ، حضرت کعب بیان کرتے ہیں، حضور تشریف لائے، آپ نے پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا پھر فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو پھر فرمایا آمین. صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ آمین کہنے کا مطلب کیا تھا؟ تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا جب میں نے پہلا قدم سیڑھی پہ رکھا تو حضرت جبریل امین آئے اور وہ دعا کر رہے تھے کہ یا اللہ وہ تیری رحمتوں سے دور ہو جائے جس کو اللہ کریم ماہ رمضان کی دولت عطا فرمائے اور وہ اپنے گناہوں کو معاف نہ کروا سکے، تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے وہ آدمی. تو جب جبریل دعا کر رہے تھے تو میں نے آمین کہا تھا. جب دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو جبریل امین کہہ رہے تھے وہ بندہ ہلاک ہو جائے جس کے سامنے تیرے جیسے خوبصورت محبوب کا ذکر کیا جائے اور اس کے لبوں پہ درود نہ آئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو میں نے آمین کہا، میں نے آمین کہا، اس لیے جب میرے آقا کا ذکر سنو تو درود، محبت سے درود پڑھا کرو، محبت سے درود پڑھا. اور تیسرے نمبر پہ فرمایا جب میں نے تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو جبریل بھی کہہ رہے تھے کہ یا اللہ وہ بندہ ہلاک ہو جائے، تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے جس کو والدین ملے بڑھاپے میں اور ان کی خدمت کر کے وہ اپنے گناہوں کو معاف نہ کروا سکے اور جنت کا ٹکٹ نہ لے سکے، اس کے لیے بھی ہلاکت اور بربادی ہے. تو میں نے آمین کہا، میں نے آمین کہا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ماہ رمضان کی قدر یہ مستقبل کو سنوارنے کا ایک بہانہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہ درود پڑھنا یہ مستقبل کو سنوارنے کا ایک ذریعہ ہے، مستقبل کو سنوارنے کا ایک ذریعہ ہے. اور والدین بڑھاپے میں ہوں یا جوان ہوں، ان کی خدمت کرنا اور ان کی خدمت کر کے اپنے آپ کو سعادت مند بنانا یہ بھی
فیوچر پلاننگ کا حصہ ہے، یہ بھی مستقبل سنوارنے کا ایک خوبصورت ذریعہ ہے، مستقبل کو سنوارنے کا ایک خوبصورت ذریعہ ہے. اختصار کے ساتھ عرض کروں، مسجد کے ساتھ پیار کرنا یہ بھی مستقبل سنوارنے کا ایک بہانہ ہے، یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنا یہ بھی مستقبل کو سنوارنے کا ایک بہانہ ہے، لوگوں کے راستے سے کانٹے اٹھانا یہ بھی مستقبل کو سنوارنے کا ایک بہانہ ہے. اگر آپ کے محلے میں بے رگان موجود ہیں تو ان کی کفالت کرنا یہ بھی مستقبل کو سنوارنے کا ایک بہانہ ہے. مساکین کا خیال کرنا یہ بھی مستقبل کو سنوارنے کا ایک بہانہ ہے. اللہ کے گھر میں آ کے مسجد میں اذان دینا مستقبل کو سنوارنے کا ایک بہانہ ہے. دوستوں کو، لوگوں کو اچھے کام کی تلقین کرنا یہ مستقبل کو سنوارنے کا ایک بہانہ ہے. حضرات محترم، حلال طیب رزق کمانا مستقبل کو سنوارنے کا یہ خوبصورت بہانہ ہے. حلال طیب رزق کماؤ، خود بھی کھاؤ، اپنے بچوں کو بھی کھلاؤ، پھر جو دعائیں مانگو گے دعائیں قبول ہو جائیں گی. آج اس وقت پاکستان کا عالمی یا کم از کم بالعموم ساری امت مسلمہ اس خرابی کا شکار ہے، لیکن بالخصوص عوام پاکستان اس خرابی کا شکار ہے کہ رزق کی پاکیزگی کا ہم لوگ اہتمام نہیں کرتے. ایک حوث جائز طریقے سے آئے، ناجائز طریقے سے آئے، بس دولت جمع ہونی چاہیے، دولت جمع ہونی چاہیے، اور پھر اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ایسا رزق کھانے سے جسم میں ظلمت پیدا ہوتی ہے، نور پیدا نہیں ہوتا. ایک لقمہ حرام کا کھانے سے 40 دن دعا قبول نہیں ہوتی، 40 دن دعا قبول نہیں ہوتی. ان ساری چیزوں کا خیال رکھنے سے ہمارا مستقبل سمجھ سکتا ہے، ہمارے بچوں کا مستقبل سمجھ سکتا ہے. یہ ایک طویل کہانی ہے جو ایک جمعے کے خطبے میں پوری نہیں ہو سکتی. آج میں نے بہت کچھ سوچا تھا، بہت کچھ کہنا تھا، لیکن وقت کا جامع تنگ ہے، اس لیے اسی پہ اکتفا کر رہا ہوں. ہاں اتنا ضرور ہے کہ ماہ رمضان کی حسین گھڑیاں ہمارے پاس غنیمت کے طور پہ موجود ہیں، ہمیں جتنی ساتھیں باقی ہیں ان کی قدر کرنی چاہیے اور ان میں اللہ کے پاک کلام کی تلاوت کرنی. ماہ رمضان کو اللہ کے کلام سے خاص نسبت ہے. میں پڑھ رہا تھا کہ حضرت نوح کے اوپر جو صحیفہ نازل ہوا وہ ماہ رمضان میں نازل ہوا، تورات ماہ رمضان میں، انجیل ماہ رمضان میں، زبور ماہ رمضان میں، دیگر انبیاء کے صحیفے ماہ رمضان میں، اور قرآن مقدس بھی اللہ کریم نے اپنی جناب خاص سے لوح محفوظ پہ اتارا تو اسی ماہ رمضان میں، اور پھر آگے نجمن نجمن آہستہ آہستہ ضرورت کے مطابق اترتا رہا. تو یہ اس ماہ رمضان کو کلام الہی کے ساتھ خاص نسبت حاصل ہے. رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ جناب جبریل ویسے تو سال میں ایک دفعہ دور کرتے تھے، ماہ رمضان میں دو دفعہ آ کے دور کرتے تھے، ماہ رمضان میں دو دفعہ دور کرتے تھے قرآن پاک کا. تو ایک عرب پڑھے تو کتنی نیکیاں ملتی ہیں؟ 10. تو ماہ رمضان میں 70 گنا آگے بڑھا دیے گا. اس 10 کو اگر 70 کے ساتھ عرب دیں تو پھر کتنی بنتی ہیں؟ میری ریاضی اتنی اچھی نہیں ہے، آپ خود حساب لگا لینا. میرا کام تو ترغیب پیش کرنا ہے، ترغیب پیش کرنا ہے. دوستان محترم، قرآن مقدس کی تلاوت کریں. بعض اوقات لوگ وقت کاٹنے کے لیے تاش کھیلنا شروع کر دیتے ہیں. ظلم نہ کیجیے اپنے آپ کے ساتھ، ظلم نہ کیجیے اپنے آپ کے ساتھ، تاش لوڈو نہ کھیلیں. اگر ہو سکے تو علیحدگی میں بیٹھ کے اس کا ذکر کر لیں. تاش اور لوڈو میں تجھے شاید بعد میں ندامت ہوگی اور سکون بھی نہیں ملے گا، لیکن دو گھڑیاں علیحدگی میں بیٹھ کے اگر رب کی محبت میں رو لے گا تو تجھے بہت زیادہ سکون دیں گی، تجھے بہت زیادہ سکون دیں گی. خدا گواہ، خدا گواہ، جہنم کی آگ کے شعلے سمندروں سے نہیں آنسوؤں سے ڈرتے ہیں. خدا گواہ،
جہنم کی آگ کے شعلے سمندروں سے نہیں آنسوؤں سے ڈرتے ہیں، نہ بچا بچا کے تو رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز کر، اے نگاہ آئینہ حساس۔ درود ایک دفعہ پڑھا جائے گا دس درجے بلند ہوتے، تو نے میرے محبوب کا نام لیا دس درجے بلند ہوتے، تمہارے رمضان میں 70 گنا آگے بڑھا دیے جاتے ہیں، کتنے درجے بلند ہوئے۔ ایک دفعہ محبوب کا نام لو، درود پڑھو، کہاں سے اٹھا کے رب نے کہاں پہنچا دیا، رحمت کے پھول گراؤ اس کے اوپر، رحمت کے پھول گراؤ، فرشتو اس کے اوپر رحمت کے پھول گراؤ۔ کیوں؟ میرے محبوب کا نام جو اس نے لیا ہے، میرے محبوب کا نام جو اس نے لیا ہے، گناہ مٹائے جا رہے ہیں، مالک اس کے گناہ مٹا دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے محبوب کا نام جو لیا ہے، محبوب کا نام جو لیا ہے، تو صفائی ہو رہی ہے، گناہ دھوئے جا رہے ہیں۔ اب یہ اگر ہمیں فیوچر پلاننگ کے حوالے سے کوئی فکر کا منگین ہے تو بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، بہت کچھ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اللہ کریم ہمیں اپنے مستقبل کی ساری قسطوں کو سمجھ کر ان کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔